फ़ن ख़िताबत का हमारा ये मुक़द्दिमाती दौरा है और आज उसका 8वां दर्स है। आज का हमारा मौज़ूए गुफ्तगू है याद शुदा तकरीर को ज़हन नशीन करने का तरीक़ा और तकरीर की तरतीब मंतकी क्या होती है। ये दो उन्वान हैं। जैसा कि इससे पहले हम ज़िक्र करते चले आ रहे हैं कि तकरीर तैयार करने का तरीक़ा, तकरीर को महफूज करने का तरीक़ा, तकरीर को बयान में लाने का तरीक़ा, ये सब दुरूस अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इसी चैनल पर मौजूद हैं, जिससे आज अभी देख रहे हैं। अज़ीज़ान, जैसा कि आपकी खिदमत में अभी अर्ज़ किया है कि तकरीर को याद करने के बाद असल में ज़हन नशीन भी करना चाहिए। ज़हन नशीन करने का मतलब यह है कि जो तकरीर के अंदर आपके अहम निकात हैं, उन निकात को ज़हन नशीन इस अंदाज से करें कि एक तो वो भूले नहीं, जैसा कि इससे पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं याद करने में। यहाँ पर फिर और तवज्जो करनी है, वो ये है कि उसके अहम निकात, फ़र्ज़ कर लीजिए कि आपकी तकरीर के 5 अहम तरीन निकात हैं, तो उन 5 निकात को या 10 निकात को ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि उनमें से कोई भी नुक्ता भूले नहीं। तो ज़हन नशीन करने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हो सकते हैं। उनमें से जो हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं वो आप तवज्जो फरमाएंगे। ज़रा मेरी तरफ तवज्जो कीजिएगा। सबसे पहले ये है कि जैसा कि आपका मौजू है उसूल दीन, तो अब उसूल दीन के 5 निकात हैं। अब इनको ज़हन नशीन कैसे करना है, मैंने इतनी बारज़ तरीन मिसाल इस वजह से दी है कि हर कोई उसको समझ सके। अब यह है कि ज़हन नशीन कैसे करना है ताकि भूले नहीं। मसलन उसको ज़हन नशीन करने के लिए अपनी उंगलियों के ऊपर एक एक नुक्ते को मुख्तस कर दें कि ये नुक्ता मेरा इस वाली फिंगर पर है या इस वाली या इस वाली या इस वाली। मालूम होना चाहिए मसलन तौहीद, मालूम हो कि तौहीद यहाँ पर अदल, नबूवत, इमामत और क़यामत। मसलन अचानक पूछा जाए कि इस वाली उंगली पे कौन सा नुक्ता है, तो मालूम हो कि जी नबूवत है। सही। अब इस तरह से ये मौज़ूआत को आप अपने साथ मुख्तस कर लेंगे कि ये मालूम हो कि इस उंगली पर, और चुपके से इन्हीं उंगलियों से इस्तिफ़ादा करके आप इसको अंदाज से पढ़ते जाएं कि मसला पता हो कि मैंने ये वाला नुक्ता मुकम्मल कर लिया है, अब इसकी बारी है, अब इसकी बारी है, और इसी तरह से आप अपनी तकरीर को मुकम्मल करें। मसलन अगर आपका मौजू है फ़ुरूए दीन, तो वो 10 हो जाएंगे। तो आप बाकायदा दूसरे हाथ की उंगलियों से भी इसी तरह से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। अब इसी तरह से ये आपने अपनी उंगलियों से, इसका एक और भी तरीका हो सकता है, मसलन अपने उंगलियों के पोरे, ठीक है, अपनी उंगलियों के पोरों पर आप अपना मुख्तस कर सकते हैं कि इस पोरे पर कौन सा मेरा नुक्ता है, इस पर कौन सा नुक्ता है और इस पर कौन सा तकरीरी नुक्ता है। और ये कोई मैंने आपके सामने जो बयान की है, हमारे स्टूडेंट जो हाज़रीन हैं और नाज़रीन हैं वो इस चीज़ को समझेंगे कि ये कोई आयत या रिवायत नहीं है कि जो मैंने तरीका बताया है वही आप अपनाएं। नहीं, आप अपने जहन के मुताबिक जो मुनासिब समझते हैं वो तरीका अपनाइए, लेकिन याद रखिए कि आप अपने जहन में अपनी तकरीर को मुअय्यन करके जाएंगे और मुख्तस करके जाएंगे कि आपके जहन नशीन हो चुके हैं वो नुक्ते, चाहे जिस तरह से आप उसका सहारा लें, हाथों की उंगलियों का या हाथों के उंगलियों के पोरों का सहारा लें, या कोई और आपके जहन में आता है तो वो है। ये है अहम तरीन कि आपके जहन नशीन करने का तरीका। लेकिन आयून इसके साथ साथ आपकी तकरीर की तरतीब मंतकी होनी चाहिए। यानी तरतीब मंतकी का क्या मतलब? मतलब यह है कि जिस नुक्ते को जहां पर बयान करना है, जैसे बयान करना है, वो मुशख्खस होना चाहिए और उसी को उसी अंदाज में ही बयान किया जाए। जैसे फ़र्ज़ करें कि यही मिसाल जो हमने दी है उसूल दीन, उसूल दीन 5 हैं, ये कन्फर्म हो गया।
اب بیان کرتے وقت بھی آپ نے کیا لینا ہے؟ نمبر 1 توحید، نمبر 2 مثلا عدل، نمبر 3 نبوت، نمبر 4 امامت، اور نمبر 5 قیامت۔ اب یہ ہے، اگر یوں توجہ کریں گے، یہ ہے ترتیب منطقی۔ لیکن فرض کریں کہ اگر اس ترتیب کو پلٹ دیا جائے، ہوں سب کے سب وہی، لیکن ترتیب کو اگر ہم پلٹ دیں تو اب کیا ہوگا؟ مثلا توحید، قیامت، نبوت، امامت، ٹھیک ہے، عدل۔ دیکھیں 5 میں نے پورے گنے ہیں نا، کم نہیں کیے ہیں، 5 کے 5 گنے، لیکن اب ترتیب منطقی نہیں ہے، سمجھیں؟ یعنی ترتیب منطقی ہونا ضروری ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے اغیون کہ اگر ترتیب منطقی نہیں صحیح طرح سے ہوگی تو آپ نتیجہ صحیح نہیں دے پائیں گے۔ کیوں؟ ہر چیز کا ایک دوسری شے کے ساتھ تعلق ہے، یعنی یہ سلسلہ عقائد کا توحید سے شروع ہوتا ہوا، ٹھیک ہے، کہ وہ اللہ کی ذات ایک ذات ہے، وہی ذات ایسی ذات ہے کہ اسے عادل ہونا چاہیے۔ اگر وہ عادل ہے تو اس کی عدالت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ہماری ہدایت کا انتظام کرے، کیا؟ مثلا ہمارے لیے نبی اور رسول بھیجے۔ اب یہ ہے کہ جب نبی اور رسول بھیجا تو اس کے بعد اس کی حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ جس دین کو ہم تک بھیجا ہے اس کی کوئی نہ کوئی حفاظت کرنے والا بھی ہو۔ وہ کون ہوگا؟ امام ہوگا۔ اب یہ ہے کہ امام تک پہنچ گئے عقائد، لیکن یہ سلسلہ کیا اسی طرح سے چلتا رہے گا؟ کوئی اس کی حد نہیں ہے، کوئی معین نہیں ہے کہ جہاں پر ہر شے کا ایک رزلٹ دیا جائے۔ کیا یہ کشتی جس طرح سے کہا جائے کہ جیسے کوئی دنیا کے اندر کہیں سے بھی کشتی جب چلتی ہے تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ کشتی تو چل رہی ہے، آج دنیا سمندری سفر کرتی ہے، مثلا کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کشتی کہیں پر بھی لنگر انداز نہیں ہوگی۔ یہ کوئی بھی اوکلا کے نزدیک یہ نہیں ہوتا کہ مثلا کہیں کسی ملک سے ایک کشتی چلے اور وہ چلتی جائے بس، اور اس کے کہیں پر بھی یہ نہ ہو کہ کہیں یہ لنگر انداز ہوگی۔ تو بالآخر یہ کائنات کا جو اللہ تعالیٰ نے سسٹم بنایا ہے، کیا یہ جو چلتی ہوئی کشتی یہ بھی کہیں لنگر انداز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور اگر نہیں ہوگی تو یہ عمل لغو کہلائے گا۔ لہٰذا اس کے لیے ایک ایسا دن ہونا چاہیے کہ جب یہ کائنات کی چلتی ہوئی کشتی ایک جگہ پہ جا کر لنگر انداز ہو جائے، اسی کا نام قیامت ہے۔ اور کیا خوب جملہ ہے کہ قیامت خود بتائے گی کہ قیامت کیوں ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ قیامت خود بتائے گی، وہ آئیں گے تو آئے گی قیامت، ان کا آنا بھی قیامت، ان کا نہ آنا بھی قیامت، یعنی امام زمانہ۔ تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ آپ کی ترتیب منطقی ہے۔ اگر آپ نے اس کو پلٹا دیا تو آپ نتیجہ صحیح نہیں دے سکتے۔ دوسرا، ہمارے جتنے بھی عزیزان ہیں، برادران اور خواہران جو ہمیں سنتے ہیں یا ہمارے درسوں میں شرکت کرتے ہیں، وہ ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں کہ ہم نے شروع ہی میں ایک تعریف کی تھی خطابت کی، اور وہ یہ کہ خطابت کہتے ہیں جس کو عوام سمجھے اور خواص اعتراض نہ کرے۔ یہ خطابت کی ہم نے ایک تعریف کی ہے جو کہ علم منطق سے ہٹ کر ہے۔ علم منطق میں ہے اقناع المخاطب، مخاطب کو آپ نے کانے کا لیا، یہ خطابت۔ لیکن ہم دوسرے الفاظ میں یہ بیان کر رہے ہیں کہ جس کو عوام سمجھے اور خواص اعتراض نہ کرے۔ اب ایسا ہی ہوتا ہے کہ چاہے وہ مجلس چھوٹے مثلا گھر کی ہو یا مثلا امام بارگاہ کی ہو یا مسجد کی ہو، عام طور پر کچھ نہ کچھ لوگ پڑھے لکھے اس کے اندر ضرور ہوتے۔ اگر آپ آغایون اپنی منطقی ترتیب نہیں رکھیں گے تو وہ لوگ متوجہ ہو جائیں گے کہ مولانا صاحب اور ذاکر صاحب یا خطیب صاحب کو اصل میں یہ بیان کرنا آتا ہی نہیں، یا ان کو اتنا بھی علم نہیں ہے کہ یہ چیز پہلے ہے اور دوسری چیز بعد میں ہے۔ جیسا کہ ابھی ہم نے اصول دین کی مثال دی ہے، تو میں نے بارزری مثال دی نا تاکہ سب تک یہ بات پہنچ جائے۔ تو اس وجہ سے یہ ہے کہ جب خطابت کرنا ہے تو ان مشکلات سے بھی آپ کو یہ چیز ترتیب منطقی بچائے گی کہ جس پر یہ ہے کہ عوام محظوظ ہوگی اور انشاءاللہ تعالی خواص آپ پر اعتراض بھی نہیں کریں گے۔